पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में आज भी तेजी। कारोबार के आगाज पर 100 इंडेक्स में 555 पॉइंट्स का इजाफा देखा गया। स्टॉक मार्केट तारीख की बुलंद तरीन सतह 57,633 पर पहुंच गई। इंटरबैंक में डॉलर 57 पैसे सस्ता 285 रुपए 40 पैसे का हो गया। अडियाला जेल में साइफर केस की समाअत 23 नवंबर तक मुलतवी। चेयरमैन पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को अदालत में पेश किया गया। स्पेशल प्रोसिक्यूटर कहते हैं खुसूसी अदालत ने हुक्म इम्तना के बायस समाअत मुलतवी की। अलकादिर ट्रस्ट और 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत भी जेल में होगी। एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर चेयरमैन पीटीआई के जिस्मानी रिमांड की इस्तदा 2 मरतबा खारिज कर चुके हैं। साइफर केस में चेयरमैन पीटीआई के जेल ट्रायल के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपील की समाअत। वकील सलमान अकरम राजा ने दलाइल में कहा, मान लिया जाए कि प्रोसेस का आगाज ट्रायल जज ने किया तो आगे तरीक़ाकार मुकम्मल नहीं हुआ। जज को जेल ट्रायल के लिए वजूहात पर मबनी वाज़ेह ऑर्डर पास करना चाहिए। अदालत ने पूछा, आपकी ऑर्डर से क्या मुराद है? सलमान अकरम राजा ने कहा, जेल ट्रायल के लिए पहला फैसला ट्रायल कोर्ट के जज का होना चाहिए। साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश होंगे। अल अजीजिया और एवनफील्ड रेफरेंस में सजा के खिलाफ अपीलों पर समाअत होगी। नवाज शरीफ की मरी में लीगल टीम से मुशावरत। पीपल्स पार्टी की दीरबाला में वर्कर्स कन्वेंशन की तैयारी। बिलावल भुट्टो खिताब करेंगे। पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी जनरल दैयर बुखारी पीपल्स पार्टी का लेवल प्लेइंग फील्ड मुअक्कफ वाज़ेह है। इंतखाबात शफाफ ना हुए तो इलेक्शन कमीशन पर अदम एतमाद करेंगे। शफाफ इंतखाबात ना हुए तो अनारकी फैलेगी। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी इस्लामाबाद पहुंच गए, अहम सियासी मुलाकातें करेंगे। एमकेएम पाकिस्तान कराची में पीपल्स पार्टी की मकबूलियत से परेशान है। ये उछेद कंडों पर उतर आए हैं। सईद गनी की एमकेएम छोड़कर पीपल्स पार्टी में आने वालों के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, मुल्क में शहरियों को आज़ादी है कि वे अपनी मर्जी से सियासत का तयन कर सकें। बदमाशी की जबान किसी तौर काबिल कबूल नहीं। ख्वाजा सुहेल मंसूर बोले, एमकेएम बंदूक की नोक पर वोट लेती थी। कराची की हकीकी जमात पीपल्स पार्टी है। इनिशियली पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने उस पर दस्तखत किए, लेकिन बाद में ऑलमोस्ट तमाम जमातें वो लोग उनको इनवाइट किए गए इंग्लैंड में विद अ गैप ऑफ फ्यू वीक्स, और उन्होंने भी दस्तखत किए। तो एक हमारा उसमें जो हदफ था, एक तो सिविल मिलिट्री रिलेशंस था, जुडिशियल रिफॉर्म्स थे। पीटीआई के सिवा तमाम जमातों ने चार्टर्ड ऑफ डेमोक्रेसी पर दस्तखत किए थे। हमारा मकसद सिविल मिलिट्री रिलेशन और जुडिशियल रिफॉर्म्स था। इसाक डार का सरट व इजहार ख्याल। कहा, आइन में तरमीम कोई गैर मामूली चीज नहीं, ये हम करते रहे हैं। मैं समझता हूं जरूरत के मुताबिक अगर हाउस तरमीम करना चाहे तो कर सकता है। सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल इजलास में जस्टिस मुजाहिर नकवी के खिलाफ शिकायत पर कार्रवाई मुकम्मल न हो सकी। इजलास आज फिर होगा। सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल ने गुज़िश्ता रोज जस्टिस सरदार तारिक मसूद के खिलाफ शिकायत मुस्तरद कर दी थी। इलामी के मुताबिक शिकायत दायर करने पर आमना मलिक के खिलाफ कार्रवाई का फैसला बाद में किया जाएगा। अजहर सिद्दीक एडवोकेट से 7 रोज में वजाहत तलब। इसराइल की गजा में फलस्तीनियों की नस्ल कुशी। नुसरत और जबालिया कैंपों पर बमबारी से मजीद 20 फलस्तीनी शहीद। फलस्तीनी सहाफ़ी भी लुक़मा अजल बन गई। इसराइली हमले में इंडोनेशिया अस्पताल में तबाही। दर्जनों अफराद मलबे तले दब गए। सहूनी बमबारी के बायस गजा में 83 मसाजिद शहीद हो चुकी हैं, जबकि 170 को नुकसान पहुंचा है। तुर्क मीडिया के मुताबिक 46 से जारी इसराइली हमलों में 7,000 बच्चों समेत 15,000 फलस्तीनी शहीद हो चुके हैं। गजा में ज़मीनी कार्रवाई के दौरान मजीद 2 इसराइली हलाक। मरने वाले इसराइली फौजियों की तादाद 68 हो गई। यमनी हौजियों ने बुहेरा अहमर में इसराइली जहाज पर कब्जा करने की वीडियो जारी कर दी। यमनी फौज के तर्जुमान का कहना है, इसराइल के हर जहाज को यमनी मिसाइल से निशाना बनाया जाएगा।
اسرائیل سے جنگ بندی معاہدے کے قریب ہے. حماس رہنما اسماعیل ہنیہ کہتے ہیں ہم نے اپنا موقف قطر کے بھائیوں اور ثالثوں کو پہنچا دیا. غیر ملکی میڈیا کے مطابق معاہدے کے تحت جنگ میں 5 دن کا وقفہ ہونے کا امکان ہے. امریکی صدر جو بائیڈن کہتے ہیں غزہ میں یرغمالیوں کی رہائی کا معاہدہ قریب ہے. ترجمان وائٹ ہاؤس جان کربی نے کہا مذاکرات آخری مرحلے میں ہیں اور ہم پرامید ہیں. اسرائیلی وزیر اعظم کی رہائی کہا ہم یرغمالیوں کی واپسی اور حماس کی تباہی تک لڑائی بند نہیں کریں گے. یقینی بنائیں گے کہ غزہ سے مزید کوئی خطرہ پیدا نہ ہو. لاپتہ افراد کے تفتیشی افسران کے تبادلوں پر سندھ ہائی کورٹ برہم. جسٹس نعمت اللہ نے ریمارکس دی لاپتہ افراد کی تحقیقات کرنے والے افسران کے غیر ضروری تبادلے نہ کریں. روایتی طریقوں کے بجائے جدید ڈیوائسز کی مدد سے لاپتہ افراد کا سراغ لگایا جائے. لاپتہ افراد کے اہل خانہ برسوں سے عدالتوں کے چکر کاٹ رہی ہیں اور بہت پریشان ہیں. آئی جی سے محکمہ داخلہ اور دیگر سے 15 دسمبر کو جواب طلب. وفاقی حکومت سے تازہ رپورٹ بھی طلب. بجلی صارفین پر 40 ارب روپے کا اضافی بوجھ ڈالنے کی تیاری. بجلی 3 روپے 53 پیسے فی یونٹ مہنگی ہونے کا امکان. سی پی پی اے کی بجلی مہنگی کرنے کی درخواست پر نیپرا 29 نومبر کو سماعت کرے گی. اضافہ اکتوبر کی ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں مانگا گیا. سیکیورٹی فورسز کا امن دشمنوں کے خلاف ایکشن. ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقے کولاچی میں 2 دہشت گرد ہلاک. جنوبی وزیرستان کے علاقے کوٹ اعظم میں 1 دہشت گرد مارا گیا. ہتھیار، گولہ بارود اور دیگر سامان برآمد. آئی ایس پی آر کے مطابق شمالی وزیرستان کے علاقے میں آئی آئی ٹی پھٹنے سے سپاہی شاہزیب شہید ہوا. آنکھوں میں جلن، سانس لینے میں دشواری، گلے میں خراش اور خشک کھانسی. لاہور کی فضا آج بھی زہر آلود. ہوا میں پارٹیکولیٹ میٹرز کی تعداد 371 ریکارڈ کی گئی. دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں دوسرا نمبر. کراچی کا فضائی معیار بھی انتہائی مضر صحت. ایئر کوالٹی انڈیکس کے مطابق کراچی آلودہ ترین شہروں میں آج چوتھے نمبر پر ہے. بھارتی میڈیا کا کرتارپور کے قریب ڈانس پارٹی کو مذہبی رنگ دینے کا پروپیگنڈا پاکستان کے سکھ برادری نے مسترد کر دیا. کہا پاکستان پر کرتارپور کے سامنے ڈانس پارٹی کرانے کا جھوٹا الزام لگایا گیا. چند شرپسند عناصر نہیں چاہتے کہ ہم آزادانہ کرتارپور میں مذہبی رسومات ادا کریں. سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ویڈیو کرتارپور سے میلوں دور کی ہے. مودی کی انتہا پسندی اور مسلم دشمنی. بھارت میں مسلمانوں کے خلاف نئی مہم کا آغاز. سب سے بڑی ریاست اتر پردیش میں کھانے پینے کی اشیاء کے لیے حلال صنعت پر پابندی عائد. حلال صنعت یافتہ کھانے پینے کی اشیاء کی تیاری، ذخیرہ، تقسیم اور فروخت پر بھی پابندی عائد کر دی گئی. غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کی وطن واپسی. مزید 2292 غیر ملکی اپنے ملک لوٹ گئے. واپس جانے والوں کی مجموعی تعداد 2,40,175 ہو گئی. پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین آصف علی زرداری کی صاحبزادی آصفہ بھٹو کی اے آر وائی نیٹ ورک کے صدر اور سی ای او سلمان اقبال سے ملاقات. آصفہ نے سلمان اقبال سے ان کی صاحبزادی سمیہ سلمان کے انتقال پر دلی تعزیت اور افسوس کا اظہار کیا. مرحومہ کی مغفرت اور بلند درجات کی دعا کی. پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما شازیہ مری اور شرجیل انعام میمن بھی آصفہ بھٹو کے ہمراہ تھے. جرمن کونسل جنرل کا سندھ کی قدیم تہذیب موہنجو دڑو کا دورہ. آثار قدیمہ اور میوزیم میں رکھی نایاب چیزیں دیکھیں. کہا موہنجو دڑو دیکھنے کی دیرینہ خواہش تھی جو پوری ہو گئی. پی ایس ایل پلیئر ڈرافٹ کے پیک آرڈر کو حتمی شکل دے دی گئی. کوئٹہ گلیڈیٹرز پلیئر ڈرافٹ میں پہلا انتخاب کرے گی. کراچی کنگز کی پیک آرڈر میں دوسرا نمبر ہوگا. پلاٹینم کی دوسرے راؤنڈ میں کراچی کنگز کا 5واں اور تیسرے راؤنڈ میں چوتھا نمبر. ڈائمنڈ کیٹیگری کے پیک آرڈر میں کراچی کنگز کا پہلا نمبر ہے. پاکستان سپر لیگ کے 9ویں سیزن کا ڈرافٹ دسمبر میں ہوگا. ایونٹ 8 فروری سے 24 مارچ تک کھیلا جائے گا.
عظیم صوفی بزرگ حضرت شاہ رکن عالم کے 710ویں عرس کی تقریبات ملک بھر سے عقیدت مندوں کی ملتان آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن 81 برس کے ہو گئے۔ بائیڈن نے اپنی انسٹاگرام پر کیک کے ساتھ تصویر شیئر کی تو اہلیہ جل بائیڈن نے بھی محبت بھرا پیغام پوسٹ کر دیا۔ جو بائیڈن امریکہ کے پہلے صدر ہیں جو صدارت کے دوران اپنی عمر کے 81 سال تک پہنچے ہیں۔ نوواک جوکووچ نے ایک اور ٹرافی اپنے نام کر لی۔ سرب ٹینس اسٹار نے ATP فائنلز کی فیصلہ کن مارکے میں اطالوی حریف کو شکست دے کر ریکارڈ 7واں ٹائٹل اپنے نام کیا۔ اور آسمان سے ٹوٹے تارے نے آشا کی خواہش پوری کر دی۔ ہالی ووڈ کے ایڈونچر سے بھرپور اینیمیٹڈ فلم وش دھوم مچانے کو تیار۔ ڈزنی کی رنگا رنگ فلم کل ریلیز کی جائے گی۔